السلام علیکم حال دل کس کو سنائے آپ کے غوطے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے سنائے آپ کے واتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے واتے ہوئے میں غلام مصطفیٰ مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے غوطے ہوئے حال دل کس کو سنائے کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے کیوں انہیں دوں میں سزائے سنائے آپ کے غوطے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے غوطے ہوئے اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکٹ پہ ہے اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکٹ پہ ہے ہم کہاں سرکار جائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے میں یہ کیسے مان جاؤں شام کے دربار کیسے مان جاؤں شام کے دربار میں چھین لے کوئی ردائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے کسی کے در پہ جائے